बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको कैपिटल वन टीवी से खुश आमदीद कहूँगी। आज की कुछ अहम खबरों के साथ मैं हूँ आलिया कैसर। और सबसे पहले हम ये कहेंगे कि अगर आपने हमारा टीवी चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि हम जो अपडेट्स आप तक लाते हैं वो बर वक्त आप तक तभी पहुँच पाएंगी कि आपने टीवी चैनल सब्सक्राइब कर रखा हो। आज की टॉप स्टोरीज़ पर कुछ बात कर लेते हैं। तो कराची को कब्रिस्तान बना दिया गया है और ख़ास तौर पर वहाँ पर जो हुकूमत है उस पर बड़ी कड़ी तनकीद हुई है। उसके हवाले से हम बात करेंगे, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि कमज़ोर तरीन हुकूमत देखी जा रही है। बिलावल भुट्टो को नालायक तरीन बेटा करार दिया गया है, किसकी जानिब से, इस पर भी हम बात करेंगे। PDM जो है उसकी क्या सूरत हाल है और PDM पर हुकूमत इस वक्त क्या खौफजदा दिखाई दे रही है या हुकूमत ज़्यादा मुत्तहिद है, ये देखना होगा। दूसरी जानिब जो फ़ौज मुखालिफ बयानिए हमारे सामने आ रहे हैं, हमने देखा कि PMLN की जानिब से तो कुछ हमारे सामने आए ही आए और फिर उनकी रविश पर चलते हुए कुछ लोग हमें दिखाई दिए, लेकिन अब क्या PDM की इत्तेहादी जमातों ने भी वही वतीरा इख्तियार कर लिया है, और अगर कर लिया है तो क्या इसका असर हुकूमत पर हो रहा है, इस पर कुछ थोड़ी सी बात करेंगे हम। और ख़ास तौर पर ये भी बात करेंगे कि फ़ौज मुखालिफ बयानिया सामने आने के बाद हुकूमत ने किसके ख़िलाफ़ क्या कदम उठाया है। दूसरी जानिब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इंतहाई अहम स्टेटमेंट सामने आया है और वो है NRO के हवाले से। अपोजिशन मांगती तो रहती है NRO, लेकिन ये स्टेटमेंट फ़ौज को इन्वॉल्व किए हुए है कि अब अगर इमरान खान से NRO नहीं मांगा जा रहा तो क्या अपोजिशन फ़ौज से NRO मांग रही है, इस पर कुछ हम बात करेंगे। लेकिन शुरुआत जो है वो हम कर लेते हैं आज की कराची से। कराची जो कि हम जानते हैं रोशनियों का शहर कहलाता है और अब भी कहलाया जाता है, इसके बावजूद भी कि इसने बहुत से अप्स एंड डाउन्स देखे हैं। मालूम नहीं कि वहाँ की जो सूबाई हुकूमत है इस वक्त इनकी वो क्या कर रही है, और कराची के अंदर जो रोशनियों का शहर है उसकी बहाली, उसकी बेहतरी के हवाले से क्या इक़दाम लिए जा रहे हैं। बहरहाल जी, हम अदालती ज़बान में बात कर लेते हैं, क्योंकि बाकायदा तौर पर एक अदालती जो है वो समात हुई है। चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं गुलजार अहमद साहब, उनका बड़ा स्ट्रॉन्ग रिमार्क्स मुख्तलिफ सेक्टर्स के हवाले से सामने आए। तो हुकूमत के हवाले से उन्होंने बड़ी सख्त बात की है, वो हम शामिल करेंगे। लेकिन उन्होंने कहा कि कराची को कब्रिस्तान बना दिया गया है। ये इसलिए बहुत स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है कि जब हम अदालतों की बात करते हैं तो अदालतें बहुत से हक़ाइक़ को जानते हुए भी शायद आवाम के सामने नहीं ला रही होती, लेकिन जब इस तरह की स्टेटमेंट सामने आती है तो ये वाज़ेह इस बात का सबूत होता है कि वहाँ कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा है जिस पर अब बाकायदा तौर पर फौरी एक्शन लेना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में कराची में तजावुज़ात के ख़ात्मे से मुतालिक जो केस है उसकी समात हुई। तो DG सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो है एडवोकेट जनरल सिंध सलमान तालिबुद्दीन, कमिश्नर कराची और दीगर हुकाम जो हैं वो इसमें पेश हुए। चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान गुलजार अहमद ने पूछा कि उनके हुक्म पर कितना अमल दरामद जो है वो अब तक किया गया, और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि अगर अभी तक नहीं हुआ है तो वज़ीर आला को बुलाएं, वो अपनी रिपोर्ट लेकर आएँ, और अगर वो पेश नहीं होते हैं तो क्या हमें तौहीन अदालत के हवाले से उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाई है वो करनी चाहिए। बड़ा सीरियस किस्म का जो अदालती माहौल रहा है वो रहा, और वज़ीर आला से लेकर जो अथॉरिटीज़ हैं कराची की, उन पर भी एक बड़ा सवालिया निशान जो है वो सामने आया। चीफ़ जस्टिस साहब ने मार्क्स दिए हैं कि मोहट्टा पैलेस के सामने ज़मीनों पर किसी ने जाली कागज़ बनाकर कब्ज़ा किया है, और कमिश्नर कराची साहब जो हैं वो किसी दौर में वहाँ बच्चे खेलते थे, जाएं वो वहाँ पर ज़मीन जो है वो वागुज़ार कराएं, क्योंकि एक पार्क है जिस पर नाजायज़ जो है वो कब्ज़ा कर लिया गया है। बड़ी अहम बात जो चीफ़ जस्टिस ने की, उन्होंने कहा किडनी हिल की जो ज़मीन है वो वागुज़ार करवाई जाए। इस मामले पर उन्होंने कमिश्नर कराची पर बरहमी का इजहार किया कि अगर कल तक किडनी हिल ज़मीन जो है वो क्लियर ना हुई तो फिर उन्हें जेल भेज दिया जाएगा। ये बड़ी सख्त ज़बान इस्तेमाल करते हुए जो चीफ़ जस्टिस हैं उन्होंने कहा। एक और जो अहम बात है वो ये भी कहा जा रहा है कि बाकायदा तौर पर जो है वो ये कहा गया है कि पार्क जो है किडनी हिल पार्क, उसको असल शक्ल में बरकरार किया जाए और 31 जून 2021 तक इसको मुकम्मल करके बहाल करके शहरियों के लिए खोला जाए। एक ऑर्डर जो है वो कोर्ट की जानिब से सामने आ गया है। अब एक और अहम चीज़ जो आज की समात में हुई है वो भी आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि चीफ़ जस्टिस ने कहा कि अगर आप इतनी कमज़ोर जो हैं वो सपोर्ट का जिक्र कर रहे हैं जिसका वजूद ही नहीं है, अगर कराची में कोई हुकूमत होती तो कराची का ये हाल होता। हुकूमत पर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है जी वहाँ पर, और मेरा ख्याल है कि देखना पड़ेगा सूबाई हुकूमत को कि वो वहाँ पर क्या करती फिर रही है। वाज़े तौर पर जो है चीफ़ जस्टिस उन्होंने कहा कि जी पूरा शहर तजावुज़ात से भरा हुआ है, कराची में गैंग और माफियाज़ काम कर रहे हैं, गैर कानूनी इमारतों की भरमार है और सरकारी ज़मीनें हाथ से निकल चुकी हैं सारे, और वहाँ पर हमें फॉर्म्स बने हुए दिखाई दे रहे हैं। इस हवाले में आपको ये भी बताते चले कि वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, वज़ीर तालीम सईद गनी, मुर्तज़ा वहाब वज़ीर बल्दियात नासिर हुसैन शाह, इम्तियाज़ शेख, सूबाई वज़ीर एक्साइज़ मुकेश कुमार
اور مشیر جیل خانہ جات اعجاز جاکھرانی صوبائی وزیر شہلا رضا سپریم کورٹ میں اس حوالے سے پیش ہوئے ہیں۔ اب اگلی سماعت پر جو ہے وہ باقاعدہ طور پر یہ دیکھا جائے گا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے جو اس وقت احکامات جاری کیے گئے ہیں، کیونکہ 2019 کے کیسز بھی اٹھا لیے گئے ہیں جہاں پر جو کورٹ ہے اس سے معذرت کرنے کے حوالے سے بھی بات کی گئی تھی، جو ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کراچی سرکل ریلوے ہے اس کو بھی مکمل بحال کرنے کا حکم دیا گیا ہے عدالت کی جانب سے، اور سیکرٹری ریلوے سے کہا گیا ہے کہ سندھ حکومت سے بات کریں اور جو کراچی سرکلر ریلوے ہے وہ 100% چلایا جائے۔ سو اوورآل اگر ہم آج کے کیس کی سماعت کی بات کرتے چلیں عدالت کی، تو کراچی کے جو مسائل ہیں ان پر چیف جسٹس آف پاکستان نے واضح احکامات جاری کیے ہیں، اور کارروائی نہ ہونے کی صورت میں حکومت کی جانب سے سخت کارروائیوں کا عندیہ بھی دیا گیا ہے، یہ باقاعدہ طور پر۔ اب اگر ہم آگے بڑھیں اور کچھ بات کر لیتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے، تو آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے اس وقت کی جو صورتحال ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے واضح طور پر کہا ہے کہ اپوزیشن رہنماؤں کو معلوم ہے کہ حکومت جو ہے یا عمران خان جو ہے وہ NRO نہیں دے گا، اس لیے اب اپوزیشن جو ہے وہ فوج پر دباؤ ڈال رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ اپوزیشن اتنی مضبوط ہے کہ وہ فوج پر دباؤ ڈال سکے، لیکن عمران خان صاحب کا بیان جو ہے وہ سامنے آیا اور انہوں نے کہا کہ PDM کا مسئلہ دھاندلی ہوتا تو انتخابات کی جو اصلاحات ہیں اس میں وہ ہمارا ساتھ دیتے۔ ویسے تو اگر ہم بات کرتے چلیں تو وزیر اعظم عمران خان نے بڑی بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے حال ہی میں ایک سٹیٹمنٹ دیا جس میں انہوں نے کہا کہ ہم جو ہیں وہ 2 سال گزر چکے ہیں، اب ہم نہیں کہہ سکتے کہ ہم نئے ہیں، غلطیاں ہم سے بہت ہوئی ہیں، انتظامی امور جو ہیں وہ ہم سیکھ رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اپوزیشن جس اتحاد کی ہم بات کر رہے ہیں اس میں وہ لوگ بیٹھے ہوئے جو پچھلے کتنے سالوں سے حکومتی نظام چلا رہے ہیں، پاکستان کو رن کر رہے ہیں، اور اگر وہ بھی اصلاحاتی عمل کا حصہ نہیں بنتے تو دیکھنا یہ ہوگا کہ ذاتی مفادات کی سیاست میں پاکستان ان ساری جماعتوں کے لیے کہاں جا ٹھہرتا ہے۔ وزیر اعظم کی زیر صدارت حکومت اور پارٹی ترجمانوں کا جو اجلاس ہے وہ منعقد ہوا، اور اجلاس میں موجودہ سیاسی صورتحال خصوصاً PDM کی جو تحریک ہے اس پر تبادلہ خیال کیا گیا، اور وزیر اعظم نے ترجمانوں سے کہا کہ PDM کی حکومت مخالف تحریک کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ اسی حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں تو وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی جو ہیں ان کا بھی بیان سامنے آیا، اور انہوں نے کہا کہ PDM کے احتجاج جلسوں سے یہ حکومت کہیں پہ بھی نہیں جائے گی، اور ان کی 31 جنوری کی ڈیڈ لائن کا بھی وہی حال ہوگا جو کہ 31 دسمبر کا ہوا۔ 31 دسمبر جو ہے اس کے حوالے سے اگر ہم بات کرتے چلیں جو ڈیڈ لائن ہمارے سامنے آ رہی ہے اس وقت، چاہے وہ حکومت سے استعفے لینے کی بات ہو، حکومت کو گھر بھیجنے کی بات ہو، جلسے جلوسوں کی بات ہو، یا پھر اپوزیشن کی طرف سے خود استعفے دینے کی بات ہو، اپوزیشن جو ہے وہ ہمیں ایک پیج پر دکھائی نہیں دے رہی، اور اس پر ایک بڑا واضح سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ اگر یہ جو فروری کا جو مڈ ہے اس سے اگر یہ وقت آ جاتا ہے حکومت کے پاس سینٹ کے انتخابات کروانے کا، تو اس پر اعتراض اٹھانے والی جو PDM ہے یا اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ اگر خود استعفے دے کر باہر ہو جاتی ہیں تو ان کا مستقبل کیا ہوگا۔ دوسری جانب یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ PDM میں شامل PPP یعنی پاکستان پیپلز پارٹی کیا یہ استعفے دے گی، کیونکہ وہ حکومت کو اپنے ہاتھ سے جانے تو نہیں دیں گے، اور اگر وہ استعفے دیتے ہیں اور اسپیکر استعفیٰ منظور نہیں کرتا، سینٹ الیکشن اس صورت میں بھی ہو جاتے ہیں اور PTI کی پوزیشن جو ہے وہ زیادہ مضبوط ہو جائے گی، تو کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو حکومت میں بیٹھی ہوئی ہے، PDM کا اتحاد تو بن رہی ہے، بظاہر دکھائی نہیں دے رہی، تو کیا ایسا ہوگا کہ وہ بھی ان استعفوں کا حصہ بنے؟ ایک بڑا سوالیہ نشان جو ہے وہ PDM کے گرد بھی گھوم رہا ہے۔ بہرحال جی وفاقی وزیر خارجہ جو ہے شاہ محمود قریشی، ان کا کہنا یہ ہے کہ وزیر اعظم عمران خان کو عوام کا اعتماد حاصل ہے، اور PDM کے کہنے پر وہ مستعفی کیوں ہوں گے۔ انہوں نے کہا کہ میں PDM کو آج بھی کہہ رہا ہوں اور دوبارہ بھی کہوں گا کہ ان کا کوئی مستقبل نہیں ہے۔ اب کچھ تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں برطانیہ سے پاکستان میں آنے والے کرونا وائرس کی نئی قسم کے حوالے سے۔ ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ اس سے ریلیٹڈ خیبر پختونخوا میں 101 افراد جو ہیں ان کو تلاش کیا جا رہا ہے۔ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ کراچی میں ایک بڑی تعداد میں یہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں، اور سندھ میں وہ نیا وائرس دیکھا گیا ہے کرونا کا جو کہ برطانیہ سے پاکستان منتقل ہونے کی بات ہو رہی تھی، اور اس میں باقاعدہ طور پر پاکستان آنے والے 12 مسافروں کے 12 سیمپلز وصول کیے گئے، جن میں 6 سیمپلز جو ہیں ان میں کرونا مثبت آیا، اور 3 افراد میں ممکنہ طور پر کرونا وائرس کی تشخیص بھی ہو چکی ہے۔ تو یہ انتہائی لمحہ فکریہ ہے پاکستان بھر کے لیے، لوگوں کے لیے، کہ وہ احتیاط کریں، کیونکہ اگر احتیاط نہیں کی جائے گی تو یقیناً یہ وائرس مزید پھیلے گا، اور سندھ آلریڈی کرونا وائرس سے بہت زیادہ سفر کر رہا ہے۔ اور آخری خبر جو ہم شامل کرنے جا رہے ہیں، حکومت نے JUIFA کے رہنما مفتی کفایت اللہ کے خلاف فوج مخالف بیان بازی پر کارروائی کا
فیصلہ کر لیا ہے، جبکہ وزیر اعظم نے ترجمانوں کو فوج مخالف بیانیے پر مؤثر جواب دینے کی ہدایات بھی جاری کر دیں، کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم ایک طرف تو جہاں حکومت کی طرف جو ہے وہ بڑے الزامات لے کر آ رہی ہے اور ان کو کمزور کرنے کی کوشش بھی کر رہی ہے، دوسری طرف فوج مخالف بیانیہ جو ہے اس میں ایک بڑا اضافہ ہم نے دیکھا ہے۔ پی ڈی ایم میں شامل کچھ جماعتوں کی جانب سے، اب جے یو آئی فے کے جو رہنما ہیں مولانا کفایت اللہ، ان کے خلاف باقاعدہ طور پر جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ انہوں نے جو فوج مخالف بیانیہ دیا ہے اس کے اوپر اب عمل درآمد جو ہے وہ کیا جائے گا، ایکشن لیا جائے گا۔ اور دوسری طرف اب مستقبل میں کوئی فوج پر جو ہے وہ آواز نہ اٹھا سکے، اس پر باقاعدہ طور پر کیا اقدامات لینے چاہیے، وزیر اعظم نے اپنے ترجمانوں کو احکامات جاری کر دیے ہیں۔ یقیناً فوج یا پاک فوج جو ہے اس کو ہم سیلوٹ پیش کرتے ہیں، ان کی بدولت ہم پاکستان بھر میں حفاظت کے ساتھ سر اٹھا کر رہ رہے ہیں، اور ایسا کوئی بھی بیانیہ جو ہمارے ملک کی حفاظت کرنے والے کسی بھی محکمے پر آواز اٹھاتا ہے ان کے خلاف کارروائی ضروری ہو جاتی ہے۔ آج کی کچھ اپڈیٹس ہم آپ تک لے کر آئے، مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے ساتھ بندے رہیے، سبسکرائب کرنا نہ بھولیے، لائک اور شیئر بھی کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔